ان سمٹھیو امے کا کندلو خیرپور جی عدالت مدینہ کالونی جی رہواسی پاراں داخل درخواست علاقہ پلا عملدارن کے نوٹس جاری کردے پیش تھن جو حکم دے چھڈیو ہے۔ مدینہ کالونی واسی مجاہد سولنگی پاراں رشوت وٹھن میں ملوث افسرن خلاف درخواست داخل کرائی وئی ہوئی۔ درخواست گزار موقف اختیار کردے چھیو ہے تے اسسٹنٹ کمشنر خیرپور، مختار کار خیرپور، رجسٹرار خیرپور، سپروائزنگ تپیدار بابر بھٹو سمیت بیا عوام کھا کمن جی مد میں رشوت وٹھی رہیا ہن۔ درخواست گزار عدالت کی اپیل کندے چھو ہے تے جانائل عملدارن خلاف ایف آئی آر داخل کرن جا حکم جاری کیا ونجن۔ ہاں کیا کہا کہیں پیا خیرپور جی عدالت مدینہ کالون جی رہواسی پاراں داخل درخواست علاقہ پلا عملدارن کے نوٹس جاری کندے پیش تھن جو حکم دے چھڈیو ہے۔ مدینہ کالون واسی مجاہد سولنگی پاراں رشوت وٹھن میں ملوث افسرن خلاف درخواست داخل کرائی وئی۔ درخواست گزار موقف اختیار کندے چھو ہے تے اسسٹنٹ کمشنر خیرپور، مختار کار خیرپور، رجسٹرار خیرپور، سپروائزنگ تپیدار بابر بھٹو سمیت بیا عوام کھا کمن جی مد میں رشوت گھری رہیا ہن۔ درخواست گزار عدالت کی اپیل کندے چھو ہے تے جانائل عملدارن خلاف ایف آئی آر داخل کرن جا حکم جاری کیا ونجن۔ خیرپور خان دھرتی ٹی وی نیوز جو رپورٹر علی اکبر گوپانگ لائن تے موجود ہے۔ جی علی اکبر، بیا کڑا تفصیل ہیں؟ خیرپور میں سیشن جج مشتاق احمد لگاری جی عدالت مدینہ کالون جی خیرپور جو رہاسی مجاہد سولنگی طرفا اسسٹنٹ کمشنر خیرپور صفدر میرانی، مختار کار خیرپور عبدل حکیم گھارے جو، سب رجسٹرار لکت علی شیخ، سپروائزنگ تپیدار غلام شبیر عباسی، تپیدار دے لقمان بابر بھٹو، تپیدار خلاف داخل کرائل درخواست بدری جوگی قرار انسنر خلاف نوٹس جاری کرنے کے عدالت میں پیش تھی جواب داخل کرانے جو حکم جاری کرے چھو ہے۔ عدالت مجاہد علی سولنگی طرفا داخل کرائل درخواست میں عمل خلاف رشوت الزام بنی انسنر ایف آئی آر داخل کرنے جی حکم جی استدعا کی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بڑی مہربانی تفصیل جلائے۔